बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं व्यूज़ विद न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दो तीन बड़ी खबरें हैं। एक तो जनाब काजी फ़ायज़ ईसा की एक वफाकी वज़ीर के साथ अच्छी खासी तू मैं हुई है गुज़श्ता दिनों। वो सोशल मीडिया पे भी ये चीज़ें आई हुई हैं, तो वो वजह क्या बनी उसके बारे में थोड़ा सा आपको बताएंगे। फिर पीपल्स पार्टी फंस गई है आज़ाद कश्मीर के अंदर हुकूमत की तब्दीली के मामले के ऊपर। रात गया भी फैसला नहीं हो सका। वज़ीर आज़म का नाम फाइनल होता है तो जनाब बिलावल का उम्मीदवार कोई और, जरदारी का उम्मीदवार कोई और फयाद तालपुर का उम्मीदवार कोई और, जिसकी वजह से अनवारुल हक को मजीद वक्त मिल रहा है। ये क्या कहानी है, इसके बारे में बात बताएंगे। और फिर सबसे पहले जिसका आगाज़ हम करेंगे, अफ़गान तालिबान घुटने टेक गए हैं और उन्होंने जो मेज़बान ममालिक जो सालस थे उनसे दरख्वास्त की कि अल्लाह का वास्ता है ये पाकिस्तान से हमारे मुज़ाकरात दोबारा शुरू कराएं। तो वो पाकिस्तान ने मेज़बानों की दरख्वास्त मानी है और मेज़बानों की दरख्वास्त पर पाकिस्तानी वफद जो है वो इस्तांबुल में रुक गया है। वापस आ रहे थे, सामान समून बांध लिया था, टची केस उनके तैयार हो गए थे, जहाज़ का टिकट भी ले लिया था, वापसी का सफ़र रखते सफ़र बांध लिया गया था। एयरपोर्ट की जानब गाड़ियाँ रवां दवां थीं कि फिर जनाब मेज़बान मुल्क तुर्किया के जो इंटेलिजेंस चीफ हैं उनका फ़ोन आया हमारे वफद के सरबराह को और उन्होंने कहा कि अफ़गान तालिबान चाहते हैं कि मुज़ाकरात दोबारा शुरू हों, तो बराए मेहरबानी आप वो जो है वो वापस आ जाएं। तो ये हमारी भी दरख्वास्त है, आप अमन को एक और मौका जो है वो दें। तो उसके बाद फिर कतर वाले का भी फ़ोन आ गया, क्योंकि तुर्किया और कतर दोनों सालस हैं, तो उन्होंने भी दरख्वास्त की। अब पाकिस्तान के दोनों बड़े करीबी दोस्त मुल्क हैं, बरदर मुल्क हैं, इस्लामी मुल्क हैं, तो उन्होंने कहा अच्छा चले जी। तो उन्होंने फिर वो हमारे वफद के सरबराह ने कहा कि भाईजान वो तो हमारी टिकटें हो गई हैं। तो उन्होंने कहा कोई गल नहीं, टिकटें हम उधर उधर करा लेंगे, वो दोबारा। अब अच्छा उन्होंने कहा फिर यार देख लो कि जुर्माना ना पै जाए। उन्होंने कहा नहीं पड़ता, बेफिक्र हो जाए, अब वापस आ जाए, मेहरबानी करें। तो वो आज बातचीत जो है वो उसका दोबारा आगाज़ जो है वो हो गया है, मुज़ाकरात जो है वो बहाल हो गए हैं और मेज़बानों की दरख्वास्त पर और अफ़गान तालिबान के मिन्नत तरले पर। और अफ़गान तालिबान ने मिन्नत तरला किया मेज़बानों का, तो उसका सिक्योरिटी ज़राए का ये कहना है कि अब हमारा वफद जो है वो वहाँ पे मज़ीद बातचीत करेगा, क़याम करेगा। और लेकिन एक चीज़ वाज़ेह है कि हमने अमन को एक मौका देने का फ़ैसला किया है। अब बाल है अफ़गान तालिबान के कोर्ट में। हमारा फिर वही मुतालबा है, एक ही मुतालबा है और उससे हम बिल्कुल, उन्होंने कहा कि हम एक लाइन भी उसमें पीछे नहीं हटे। और वो वही मरकज़ी मुतालबा यही है कि अफ़गानिस्तान दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ वाज़े, काबिल तस्दीक और मौसर कार्रवाई करे और अफ़गान सरज़मीन का पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल रोके। ये हमारा मुतालबा, बस इसके अलावा हमारा कोई मुतालबा नहीं। और इसकी तहरीरी गारंटी देनी होगी, तहरीरी ज़मानत जो है वो देनी होगी। और मुतालबा फिर वही है जिस तरह मैंने कहा कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल ना हो, ख़ास तौर पर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना हो। और इसके लिए अफ़गान तालिबान रजीम को पाकिस्तान को एक वाज़े, काबिल तस्दीक और मौसर यकीन दहानी करवानी होगी, जो कि तहरीरी शक्ल में होगी। तो ये एक पाकिस्तान का दो टोक वाज़े जामे मुदल्लल मौक़िफ़ है जो कि पेश किया जाएगा आज भी मुज़ाकरात के दौरान। तो ये अब अफ़गान तालिबान जो थे ये कोशिश कर रहे थे और उनको पता चल गया था। हमारे वज़ीर दिफ़ा ने वाज़े तौर पर कहा, हमारे वज़ीर इत्तलात ने वाज़े तौर पर कहा था कि अगर अब कोई दहशतगर्दी का वाक़या हुआ और उसमें ये साबित हो गया कि जनाब इसमें अफ़गान सरज़मीन इस्तेमाल हुई है, तो हम घुसकर मारेंगे, अफ़गानिस्तान के अंदर जाकर जो है वो हम कार्रवाई करेंगे। तो उसके बाद फिर अफ़गान तालिबान को भी समझ आ गई, क्योंकि अफ़गान तालिबान ने पाकिस्तान को तो नाराज़ किया ही किया। उन्होंने जो सालस ममालिक थे मेज़बान तुर्किया और कतर, उनको भी नाराज़ कर दिया, जिसकी वजह से सूरत हाल जो है वो उनको भी समझ आ गई कि अगर कतर नाराज़ हो गया, क्योंकि कतर तो दोहा मुआहदे का मेज़बान और सालस और वहाँ पे दस्तखत करने वाला जो इन्होंने किया था इसके साथ, अमेरिका के साथ जब ये वहाँ पे इनखलाब हुआ था। तो अभी बात इनको जो है वो अफ़गान तालिबान को भी समझ आ गई है कि लड़ाई में कुछ नहीं रखा, मुज़ाकरात के ज़रिए आप मसले का हल निकालने। कल भी आपने मुज़ाकरात करने थे, अब भी मुज़ाकरात कर रहे हैं, तो उन मुज़ाकरात को काबिल अमल बनाइए, उन मुज़ाकरात को काबिल अमल बनाइए।
اب آ جائے جی دوسری بات، آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی اپنا وزیر اعظم لانا چاہتی ہے، اور اس کے لیے ہفتہ ہو گیا اعلان کر دیا کہ تحریک عدم اعتماد انوار الحق کے خلاف لائیں گے، اس کو فارغ کریں گے، ہمارے پاس بندے پورے ہیں۔ حالانکہ یہ وہی پیپلز پارٹی ہے جو جمہوریت کی بہت بڑی حامی ہے، جو ہارس ٹریڈنگ کے خلاف ہے، جو غیر جمہوری طریقہ کار کے خلاف ہے، لیکن اسی پیپلز پارٹی نے اپنے پاس 17 ممبر ہونے کے باوجود ہارس ٹریڈنگ کی وہ مثال قائم کی جس کی مثال ہی نہیں دی جا سکتی۔ 17 ممبر سے عدم اعتماد کی تحریک کامیاب نہیں ہونے والی، 27 لوگ چاہیے تھے، تو جناب انہوں نے 10 بندے توڑے نا جی، سیدھی سی بات ہے۔ ہارس ٹریڈنگ کی، ان کو پیشکش کی، کسی کو وزارت کی، کسی کو مشاورت کی، کسی کو مشیر کی، کسی کو معاون خصوصی کی، کسی کو محکمے کا سربراہ بنانے کی، تو وہ جناب یہ اور کیا ہوتا ہے؟ یہی ہے نا، آپ نے ہارس ٹریڈنگ کی۔ لیکن بندے پورے، اچھا نون لیگ بھی تیار ہوگی کہ ہم تحریک عدم اعتماد میں ساتھ دیں گے، تعداد 27 سے بڑھ کر 37 ہو گئی، 9 لوگ ان کے تھے، 2 اور آ گئے تھے، ٹھیک ہے جی، 37 ہو گئے۔ درخواست ابھی تک تحریک عدم اعتماد کی درخواست جمع نہیں کرائی جا سکی۔ معاملہ لڑکا کہاں پہ ہے؟ نون لیگ ان کو کھلا رہی ہے اپنی بگڑ میں، اور پہلی مرتبہ زرداری جو کہتا ہے نا، زرداری سب پہ باری، پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ زرداری کا باری پن جو ہے اس کے اپنے اوپر الٹ گیا ہے، اور اب تو وہ نون لیگ جو ہے وہ لگتا سب پہ باری ہے۔ نون لیگ نے بڑی بریک واردات کی، کہتے ہیں ہاں جی، وہ کیا کہتے ہیں نا جی کہ صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں، یہ وہ والا حساب کیا۔ کہتے ہیں کہ عدم اعتماد میں ساتھ دیں گے، حکومت میں شامل نہیں ہوں گے، اپوزیشن میں بیٹھیں گے اور مضبوط اپوزیشن کریں گے۔ ان کے 2 لوگوں نے تحریک پہ دستخط بھی کر دیے، لیکن معاملہ لٹکا یہاں پہ ہے کہ وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہیں 3 سے 4۔ چودھری یاسین، یہ سن لیں، چودھری یاسین پہلے دن سے صدر آصف زرداری کے وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہیں، چودھری یاسین، ٹھیک ہے جی، اور وہ پارٹی کا صدر بھی آزاد کشمیر کا، ٹھیک ہو گیا۔ لیکن کیا گیم ڈالی ہے جناب، یہ جو بیچ میں آ گئے چودھری لطیف اکبر، لیکن ان کا پتہ انہوں نے کاٹ دیا، اس وجہ سے کاٹ دیا کہ چودھری لطیف اکبر پہ الزام لگایا کہ انہوں نے جب یہ اسپیکر بنے تو انہوں نے انوار الحق سے مانگ کر اسپیکرشپ لی تھی، اور پھر ان کے اوپر کچھ الزامات بھی ہیں مبینہ کرپشن کے، کہ انہوں نے اپنی گاڑیوں کے ٹائر شیئر بدلائے، مرمت شمت کرائی، اور ترقیاتی فنڈز بہت زیادہ لے لیے جو لطیف اکبر ہیں، تو اس وجہ سے اس کو سائیڈ لائن پہ کیا۔ سردار یعقوب ہیں، سردار یعقوب پرچی ہے چودھری سردار تنویر الیاس کی، سردار تنویر الیاس خود پیچھے ہے، اس نے سردار یعقوب کو آگے کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی۔ ایک پرچی آگے فیصل ممتاز راٹھور کی، اس کے پیچھے بلاول بھٹو زرداری بھی ہے اور ادھی بھی ہے، فریال تارپور صاحبہ بھی ہیں۔ یہ جناب کہانی اب چل رہی ہے، اب وہ باپ بیٹے کی بھی لڑائی ہے، پھر ساتھ پھپھو ہے، ادھر بہن ہے، زرداری کی بہن ہے، پھپھو ہوگی نا ان کی۔ ابھی یہ جو یہ معاملہ چل رہا، اس رات کا میٹنگ رہی، اور پھر اس کو جناب پیپلز پارٹی والے بھی اندر سے نون لیگ پہ شک کر رہے ہیں، یہ واردات کر رہے ہیں۔ نون لیگ نے ان کو بڑا سنالا بڑا تیز آدمی ہے، کہتا ہے ٹھیک ہے ہم اس کے جو ہے نا وہ حامی ہیں کہ اس کی پرفارمنس ٹھیک نہیں ہے، لیکن اس نے زرداری کو مشورہ ٹھیک دیا تھا، اس نے کہا زرداری صاحب جولائی میں انتخاب ہے، مہینے رہ گئے ہیں 7-8، گزارا کر لو، مہربانی کرو، جو تسی کہو گے کو کرا لیں گے، ہم اس سے کروا لیں گے۔ لیکن وہ جناب زرداری صاحب کہتے ہیں نہیں، وہ نظر تو وہی ہے نا، 30 ارب روپے کے فنڈ، 11,000 نوکریاں، اس پہ نظر ہے سب کی، اقتدار اس وجہ سے اچھا لگتا ہے۔ بہرحال رات بھی فیصلہ نہیں ہو سکا، چودھری یاسین کا نام فائنل کر دیا آصف زرداری نے، لیکن رات گئے والی میٹنگ میں پھر گڑبڑ گٹولا ہو گیا، وہ ادھی جو ہے وہ اب کہہ رہی ہیں جی فیصل ممتاز راٹھور کو لے کر آئے، ٹھیک ہے جی، وہ سردار یعقوب ہے، وہ جناب سردار تنویر الیاس، اس کو مال پانی تو اس کے پاس بھی ہے۔ یہ کہانی جو ہے وہ چل رہی ہے کہ جناب ان کے معاملات، اور جاتے جاتے ایک سوشل میڈیا پہ خبر ہے، میں اس کی تصدیق یا تردید نہیں کرتا، لیکن ایک خبر ہے کہ ایک اسپین کا سفارت خانہ ہے، کچھ دن پہلے وہاں پہ کوئی لفظی جنگ ہوئی ہے، سنا ہے کہ مبینہ طور پہ گالم گلوچ بھی ہوئی ہے سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور وفاقی وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی مصدق ملک کے درمیان، کیونکہ چیف جسٹس صاحب کی جو اہلیہ ہیں رینا عیسیٰ صاحبہ، ان کی ایک دوست ہے رائنا سعید،
وہ وزارت ماحولیات کے کسی ادارے میں کام کرتی ہیں، ان کو ہٹا دیا گیا، ان کو مصدق ملک نے ہٹا دیا۔ تو انہوں نے اس فنکشن میں کہا کہ جناب وہ اچھا کام کر رہی تھی، آپ نے ان کو ہٹا دیا۔ تو مصدق ملک صاحب غصہ کھا کے کالم گوش شروع کر دی، جس کی وجہ سے پھر قاضی فائز عیسیٰ جو ہے دروغ برگردن راوی ہے جناب، اس کے بعد قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ بیچارے شریف آدمی ہیں، وہ پھر محفل ہی چھوڑ کے چلے گیا۔ لیکن مصدق ملک نے، واقفان حال کا کہنا ہے کہ زیادتی جو ہے وہ مصدق ملک نے کی ہے۔ یہ کچھ چیزیں کچھ یاروں دوستوں نے اس کی تصدیق وغیرہ تو کی ہے، لیکن براہ راست کوئی آفیشیل اس کا جو ہے وہ ورژن ہم نے جاننے کی کوشش کی ہے، وہ ہمیں ملا نہیں ہے۔ لیکن پھر بھی کہہ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا پہ بھی اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ چلی ہیں، لیکن یہ بیچارہ چلا گیا۔ قاضی صاحب اسی بھی جان دیں، مصدق ملک صاحب وہ بزرگ آدمی ہیں، آپ کو مہربانی کیا کریں، ہر جگہ پہ نہ ٹانگ اڑایا کریں تو آپ کی مہربانی ہوگی۔ بہرحال جی، یہ آج کی 3 بڑی امپورٹنٹ خبریں تھیں۔ آپ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔